सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बराबर काम नहीं हुआ। जो स्टाफ कॉलोनी, लेबॉर्ट्री, वर्कशॉप, ब्रिजेस के पैसे नहीं रखे गए थे, उसका अभी डिज़ाइन का काम भी नहीं शुरू किया गया, लेकिन एक रफ तखमीना दे दिया गया। और अगर वो PC1 की कॉस्ट जो दी गई थी, जो फ्रंटियर वर्क ऑर्गेनाइजेशन ने 43 बिलियन रखी जाती और ये सारी बातें की जाती, तो इसका तखमीना उन्हीं ने 75 से 80 बिलियन रुपए तक ले गए। अच्छा, सत्यम ज़रीफ़ी सिर्फ यहाँ नहीं रुकती। जिसने भी इंजीनियरिंग एस्टिमेट बनाया था, जब ज़मीन पे काम करना शुरू किया गया, तो आपको पता है एक BOQ होता है, बिल ऑफ क्वांटिटी, जिसमें ये कहा जाता है कि कितना काम होगा, मिट्टी हटाने का, सीमेंट का, स्टील का, क्या तखमीना है। जब ज़मीन पे काम होना शुरू हुआ तो उनकी क्वांटिटीज़ में बेतहाशा इजाफा हो गया और उसके वजूहात ढूंढने लगे। फिर आपको पता है, अपने मन पसंदीदा लोगों को नवाजने के लिए, उनकी ज़मीनों की कीमतें बढ़ाने के लिए 13 दफ़ा रास्ता तब्दील किया गया, जिसकी वजह से भी कीमत पे असर पड़ा और प्रोजेक्ट के डिले होने की बात हुई। अब इस वक्त जो है, ये पूरा मसला जो रास्ता राइट ऑफ वे, जिसे ROW कहलाता है, ये सब जुडिस मैटर हो गया। अभी तक फैसले नहीं हुए। ये भी बात आपको बता दूं कि कमाल की बात है, जिस कंसल्टेंट ने DHA की जगह चुनी थी, ये बैरियर टाउन से पहले चुनी गई थी, वही कंसल्टेंट इस K4 का भी कंसल्टेंट रहा है, जिसके साथ पार्टनरशिप की गई थी। ये नोट करने वाली बात है कि फ़ायदे किस तरह, किस इदारे को किस किस तरीके से पहुंचाए जाते हैं। जिस पैसों में मलिक रियाज और DHA को ज़मीन दी गई थी, पाकिस्तान की तारीख में किसी डेवलपर को इन कीमत पे ज़मीन नहीं दी गई। फिर इस शहर कराची को पानी कितना चाहिए? अगर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है 50 गैलन यौमिया फी शख्स, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड क्या है? 50 गैलन फी शख्स यौमिया। हम डेवलपिंग कंट्री हम मानते हैं, हम रोज़ शायद नहाते नहीं हैं, उसके लिहाज से भी कम कर लीजिए। हमें बाल्टियों में पानी लेके जाना पड़ता है। हमारे शहर में 40% शहर के अंदर पाइप वाटर कनेक्शन नहीं है। जो कम से कम सतह भी मानी जाती है वो 30 गैलन यौमिया है। 2 करोड़ की आबादी के लिए 30 गैलन के लिहाज से 600 मिलियन गैलन यौमिया पानी तो सिर्फ इंसानों को चाहिए। अब इस शहर के अंदर सिर्फ इंसान जो हैं वो कारोबार भी करते हैं। इस शहर में इंडस्ट्री भी है, इस शहर को में पार्क भी है, इस शहर के अंदर की दूसरी शहरी ज़रूरियात भी हैं, फायर ब्रिगेड भी है। तो तखमीना जो लगाया गया, आज कल नहीं, आज गुजरी हुई कल भी नहीं, कराची शहर की ज़रूरत 1000 मिलियन गैलन पानी यौमिया है। इस वक्त इस शहर में 450 मिलियन गैलन किंजर लेक से और धाबे जी की तरफ से आता है, और 100 मिलियन शुक्र है पिछले साल की बारिशों के कि जो 15 से 20 मिलियन गैलन था, वो अब उम्मीद है अगले 3 साल तक 100 मिलियन गैलन हब से भी आएगा। 550 मिलियन गैलन, 450 मिलियन गैलन का फुकदान है इस शहर में। इसमें से जो यहाँ के एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं कि तकरीबन 100 से 150 मिलियन गैलन पानी लोगों ने बोरिंग के ज़रिए हासिल कर रहे हैं। अगर वो भी मैं शामिल कर लूँ
تو 700 ملین گیلن ہو گیا، اور آج کی تاریخ میں اس شہر میں 300 ملین گیلن پانی کا فقدان ہے۔ اس شہر کی آبادی، پورے ملک کی آبادی 2.4% سے بڑھتی ہے، اس شہر کی آبادی 3.5% سے 3.8% کے درمیان ہر سال بڑھتی ہے۔ 2007 سے 2020 تک آبادی تو بڑھی، ایک بوند قطرہ پانی کا اضافہ نہیں ہوا۔ یہ حکومت سندھ یہ نہیں بتا سکتی کہ سن 2030 میں کراچی کی پانی کی ضرورت کیا ہوگی اور وہ پانی کہاں سے آئے گا۔ اگر پچھلا منصوبہ ڈیزائن اور ایکنیک سے اپروول لینے میں اور ایوارڈ کرنے میں 10 سال لگتے ہیں، تو آج کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر ان کو اس شہر کی فکر ہے، جو کہ اس صوبے کی، اگر میں ناصر شاہ کا لے لوں تو 3 کروڑ کی آبادی رہتی ہے، وہ یہاں ڈومیسائل ہے یا نہیں وہ کسی اور دن کا موضوع ہے، رہتی ہے، وہ افغانی جو رہتے ہیں، وہ بنگالی بہاری جو رہتے ہیں، وہ اگر سب ملا کے انسان تو وہ بھی ہیں، پانی تو وہ بھی استعمال کرتے ہیں۔ اگر 3 کروڑ کی آبادی ہو جائے اور اس کے اوپر آپ اضافہ لگائیں تو آپ سوچیں کہ یہ آبادی دگنی ہو جائے گی اگلے 10 سال میں۔ اس کے پانی کے نظام کے اوپر کیا توجہ دے رہی ہے؟ ذرا ناصر حسین شاہ صاحب، چیف منسٹر صاحب، مجھے بتائیں تو۔ ایک صحیح سوال اٹھا لیا ایف ڈبلیو نے، کور کمانڈر صاحب نے، کہ بھائی اگر کراچی کے اندر پانی کی اتنی کمی ہے تو یہ جو آپ ایک سنگل کینال بنا رہے ہیں، اسی K4 کی روٹ کے اوپر 2 اور کینالز کا پروویژن بھی ہے، تو ان تینوں کینالوں کو اگر ایک کینال کر دیں گے تو لاگت کم آئی۔ سوال بالکل درست تھا۔ تو نومبر 2018 میں کام روک دیا جاتا ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اس بات کو اسٹڈی کیا جائے، اور وہ اسٹڈی کرنے کے لیے نیسپاک کو بلایا جاتا ہے اور ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ اسٹڈی کر کے بتائیے کہ کیا صورتحال ہے، کہ یہ 650 ملین گیلن پہ کیوں نہ لیا جائے۔ اور 25 فروری 2019 کو نیسپاک کو یہ کانٹریکٹ ملتا ہے۔ یہ ہے تھرڈ پارٹی اوور آل ڈیزائن اینڈ ریویو آف K4 پروجیکٹ فیز 1، 260 million gallon daily and 650 million gallon to MS NESPAK by direct selection contracting method under section 21(1) of Sindh Public Procurement Act amended 2013, complete in all respect, including hydraulic model of 260 and 650 million gallons daily, hydrological study, effectiveness of the conveyance system, water availability from Kinjal Lake, KB feeder and augmentation, etc., and all other allied works. اچھا جی، نیسپاک نے جو کام کرنا تھا وہ عثمانی اینڈ کمپنی کے ڈیزائن کو ریویو کرنا تھا، الائنمنٹ جو کہ ہلی ایریاز تھی کرتھر رینج کے اس کو دیکھنا تھا، روٹ پاسز، ہائی فل اینڈ ڈیپ کٹ ایریاز کی ولنریبلٹی کو دیکھنا تھا، اور اسی کینال کی ایکسیس ڈیورنگ رینز کس طرح ممکن تھی وہ دیکھنا تھا، امپروومنٹ اینڈ پروٹیکشن ریکوائرڈ فار انٹیک اسٹرکچر اینڈ انٹیک چینل دیکھنا تھا، ہائیڈرولوجیکل امپیکٹ دیکھنا تھا، ہائیڈرولوجیکل ڈیزائن دیکھنا تھا، جیو ٹیک ایشوز دیکھنے تھے، جیولوجیکل ایشوز دیکھنے تھے، مسنگ ورکس دیکھنے تھے جس میں برج، اسٹاف کالونی، واٹر ٹیسٹنگ لیبارٹری، مینٹیننس ورکشاپ، ٹرانسمیشن لائن اینڈ سپلیمنٹری پروجیکٹ۔ اور کیونکہ اس منصوبے کی آپریشن اینڈ مینٹیننس کاسٹ زیادہ سمجھی جاتی تھی تو اس کا بھی ریویو کرنا تھا، اس سے کہ اس کے اندر کراچی شہر کو پانی پہنچانے کے لیے 2 اسٹیج کی پمپنگ ہے، K3 کے اندر 1 اسٹیج پمپنگ ہے،
تو اس کی وجہ سے پانی جو K4 کے ذریعے سے نیسپاک نے اپنی رپورٹ دے دی, گورنمنٹ آف سندھ کو پیش کر دی گئی. گورنمنٹ آف سندھ کو جب وہ رپورٹ پیش کی گئی تو انہی نے 178 آبجیکشنز اور اناملیز نکالی اس ڈیزائن کے اندر. اب اس کے اوپر پھر ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے اور انہی نے ایک ٹیکنیکل کمیٹی بنا دی سیکٹری لوکل باڈیز کے تحت کہ وہ اس رپورٹ کو اسٹڈی کرے, اور یہ تاریخ ہے 5 نومبر 2019. ٹیکنیکل کمیٹی نے اپنی بہت ساری فائنڈنگز دی, وہ میں چیدہ آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں. رپورٹ لمبی ہے. وہ چیزیں جو ہیں وہ اس کے اندر, وہ مجھے منٹس آف دا میٹنگ بھی چاہیے شہریار, وہ بھی دے دیجیے گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.